حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت رب العالمين الذي يملك بندي حقيقه نهايه بندي اللهم اجعل بندي نور فرما امرت بندي اسالي عطا فرما شجر الى الكتاب سمري فارق فرما ولدن سمي فارق سمي فارق سمي انجام سمري فارق فرما سوي فاطمه سمري فارق فرما نرتدي عطا جو نهايه فاتلنا اليقين وجود معايا رب كريم جو خاندانا مشكو بركتك باعث بنا جو خاندانا محبت تايم عليك باعث بنا نرتدي عطا لين جسر اسلامي في افتائش كبريا بنا يالله ان دولو بچوں کو يالله نکاح کی حقیقت نظر کا ساتھ کرنے والا بنا میرے پیارے ادا ہم تمام کا ایسا بدا دیجیے ہم آپ کا پسند آ جائے میرے پیارے ادا اس محفل میں نہ جانے کتنے بچے ایسے ہیں جو عمر کو پہنچ چکے ہیں مناسب رشتے نہیں مل پا رہے ہیں اللہ آپ کے ساتھ مناسب جوڑے عطا فرما اللہ جب گھروں کے اندر جوان جوان بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں بچے بیٹھے ہیں عمر کو پہنچ چکے ہیں اللہ نیا سارے جوڑے عطا فرما نئے سارے رشتے عطا فرما اللہ جن کا نکاح ہوئے زمانہ گزر چکا لیکن آج تک نیا میری میں ایسی محبت پیدا نہ ہو سکی جو ہونی چاہیے تھی کہ اللہ سچی محبت کرا فرما اللہ جن کا نکاح کا زمانہ گزر چکا دو دو اولاد سے خالی ہے نئے سارے اولاد عطا فرما بیٹے بھی عطا فرما بیٹی بھی عطا فرما میرے پیارے ادا نوجوان بچے ہیں کہ اللہ ماں باپ کی ماں باپ کی ٹھنڈک بنا کر قبول فرما کہ اللہ وہ بچے کتنے پیارے لگ رہے ہیں کہ اللہ کی بھری جوانی میں رشتے ہر جگہ محنت کرتے ہیں دو دو پیسے جمع کرتے ہیں پھر اپنے بڑے ماں باپ کو حج پر لے کر جاتے ہیں انگلی پکڑ کے طواف کرواتے ہیں انگلی پکڑ کے صحیح کرواتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میدان عرفات میں نوجوان بچہ اپنے ماں باپ کی گود میں سر رکھ کر ہوتا ہے کہ امی جوانی میں میں نے نادانی کئی مرتبہ ہاتھ پہ اٹھا دیا کئی مرتبہ تو گیارے میں مجھے نکال دی کئی مرتبہ اونچی آواز سے میں نے بات کی آج میں شخص زندگی ہے اگر آج آپ نے بات کر کیا تو حقوق بات کا معاملہ ہے تو اللہ کی رحمت کا دریا بہے گا سب بخش بخشائے یہاں سے چلے جائیں گے لیکن میری مغفرت نہ ہوگی اس لیے کہ میں نے آپ نے اس کو کافی کر رکھی ہے تھوڑے ماں باپ بچے کے سب کے ہاتھ پھیلا کے ہو گئے بیٹا ہم نے تمہیں کب سے معاف کر دیا تو تمہاری نادانی تھی اور جب سے تم ہمیں حج پر لے کر آئے ہو ہم قدم قدم پہ تمہاری دعائی کر رہے ہیں پھر وہ بچہ اپنا سر اٹھا کر کہ ارے اللہ میں نانے صاحب میں کون میں کھڑا ہو کر آپ سے نجات کرتا ہے کہ اللہ اس محفل میں بیٹھے ہوئے نوجوان بچوں کو ایسا ہی کا مقدار بنا دیجیے ماں باپ حج پر لے جانے والا عمرے پر لے جانے والا بنا دیجیے اللہ اس لڑکی میں خصوص رحمت نازل فرما اللہ اس بستی کو مدار نور بنا قبول فرما اللہ اس بستی کے اتفاق پر کے ہاتھ پر مثالیں بنا دیجیے اللہ اس بستی کے اللہ اتفاق پر کے ہاتھ پر نظر حل کرنے سے حفاظت فرما دیجیے میرے پیارے اللہ ہر طرف برائی کا زور کفر کا شور ہے میرے پیارے اللہ ان تمام کے سامنے اللہ استقامت کے ساتھ ڈٹے رہنے کھڑے رہنے اور ایمان پر جمے رہنے کی توفیق عطا فرما اللہ مدارس دینیہ مکاتب قرآنیہ مساجد امامیہ وہ خانقاہیں اللہ سکھایا جاتا ہے اور مراکز دعوت اور تبلیغ کے اندر پوری پوری حفاظت فرما اقامت دین کے لیے جتنے شعبے کام کر رہے ہیں اللہ سب کو قبول فرما اللہ ہم سب کو ایسا بنا دیجیے ہم آپ کا پسند آ جائے وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.